بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیا حال ہے ہمارے پیارے پیارا, سارے ٹھیک ٹھاک ہو؟ شیف آصف سنی خدمت حاضر ہے. الحمد للہ, امید ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہو, خیر خیریت نال. سو اج تساں واسطے ایک ریسیپی آندی ہے. اگر تساں نا دل ہے دہی بڑے کھانے نا, ٹائم کون نہیں, تو اے دہی پھلکیاں دی ریسیپی تساں واسطے بالکل ایزی سمپل ریسیپی ہے, جی کہ منٹاں وچ تیار ہو جانی ہے رانا. تے انشاءاللہ اس کی بنائی تے ٹرائی ضرور کرے, تک پسند ہے. سی ایزی بھی ہے تو بالکل سستی جی بھی ہے, نا کوئی ایڈا خرچہ کون نہیں, کوئی ایڈا زیادہ ٹائم نہیں لگانا اس. پر اگر صرف تو سن کول آلو تو چنے اگر بوائل ویٹ گئے نہ کرے بچ, تو یہ ریسیپی ان شاء اللہ منٹوں میں تیار ہو جانی ہے. گرمیاں نے بہترین تحفہ, مزیدار بھی ہے, تو بنائے تو ضرور ٹرائی کرے ان شاء اللہ تک پسند ہے سی یہ نا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سارا تو پہلے تو میں سو کہ دساں دساں کہ اس نے میں کیا کچھ بایا تھا, میں کس طرح بنائی ہے رہنا. تو چلو انشاءاللہ ریسیپی تیار کرنے ہے رہنا, شروع کرنے اس کی رہنا, تیاری کرنے اس کی رہنا کہ اس کی کس طرح بنایا اس کی رہنا. میں بنا تو ٹرائی کیتی ہے انشاءاللہ, امید یقین کر الحمدللہ کا بہت پسند آئی ہے رہنا. تو انشاءاللہ امید ہے تساں کی بھی پسند سی. ریسیپی شروع کرنے ہیں, دسنے سب تو پہلے کہ میں کتھوں شروع کی ہے رہا نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے تو پہلے تو بناسا چٹنی, چٹنی بعد میں گرین دھنیا ہو گیا, گرین چلی ہوئے گی, تھوم ہو گیا, تو سبز زیرہ ہو گیا رہا نا. منٹ ماگل کون نہیں, منٹ میں یوز کیا, منٹ سوس ہی رہا نا. چٹنی بنائی میں سائڈ پر رکھی ہوئی ہے, رائتا بناسا اس نے واسطے کہ میں دہیں, دہیں چاسا چاٹ مسالہ اسی کر سا مکس. دہی میں کہیں سی پتلے والا جڑا نا, بلکہ پتلے والا سی گاڑی والا دین سی, اسی تھوڑا جہاں دھد بائی نہیں اس کی میں آلریڈی تھوڑا جہاں پتلا کیا جا رہا نا. تو نال اس نے بس جا رہا نا تھوڑا جہاں چاٹ مسالہ جی میں چٹنی بنائی سی وہ اس نے مکس کر سا, مکس کر تو اس کی رکھی اور سام فریج رہا تھوڑا رائتے کی ٹھنڈا آنے واسطے رہا نا. کہ گرمیاں گرمیاں میں سب ٹھنڈیاں چیزاں ہی مزہ کرنی نہیں رہا نا. چنگی طرح اس کی مکس کرو, مکس کر دے تو کم از کم کو 15-20 منٹ جائے, جس باقی سامان سنا چاٹ تیار ہونی نا, جتنا جتنی دیر جی اسی رکھی ہوئے فریج بچ اس کی ٹھنڈیاں کرنے واسطے جا رہا نا. چاٹ بنا پھلکیاں بنانے واسطے میں چھولے کھندے نا وہ بھی لے ہوئے, آلو والے ہوئے, پھلکیاں کھندیاں ان کی میں گرم پانی رہنا والی کھیلا سی, بلکہ یہ ہونی والیاں نہیں رہنا, حال ہی نہیں سڑیا سی پانی رہنا. ٹھیک ہے, تو نال میں سلاد کٹیا, ٹماٹر پیاز کیوکمبر, تو نال اس نے مکس کیا دھنیا رہنا. سب تو پہلے پاؤ پھلکیاں, پھلکیاں پر پاؤ آلو, آلو نال تو سمجھ رہے باقی لہسن چیزاں جی لوازمات رکھے ہوئے نہ جی چیزاں رکھی ہیں, پیاز ہے, ٹماٹر ہے, کیوکمبر ہے, نال گرین دھنیا ہے, اس کی تو نال مکس کری لو. چھولے چھولے اگر تم کو چھولے تو آلو گرو ابلے ٹکے ہوئے کرائے بچ, تو یقین کرو ریسیپی تقریباً 10-15 منٹوں میں رہنا الحمدللہ یہ ریسیپی تیار ہو جانی ہے رہنا, اتنا لمبا چلو اس کی ٹائم نہیں لگنا. جڑا بنایا ہوا رائتا بنایا اس میں رکھا سی فریج بچ وہ بس ہے اس نے بچ, تو اس کی چنگی طرح اس کی مکس کر سا اس کی. چنگی طرح اس کی مکس کرو, مکس کری تو پھر اس طرح میں بس ہاں جا نا ایکسٹرا اس کی گارنش کر سا, اس کی گرین چلی ہے, منٹ سوس رہا نا اس نے وہ ہے نال میں رکھی ہوئی ہے سویٹ چلی سوس رکھے ہوئے, تو نال اس میں بس ہاں پلین دہی رائتا ساڑا ہو گیا اپنا چاٹ ساڑی ہو گئی ہے مکس, تو ان میں اس کی بس ہاں نکل اس بولے بچ
کہ شیشے نہ یا اور میں استعمال کر سکتا ہوں، یہ میں حالی بڑا کے انداز اس کے اس طرح مکس کرنے واسطے ہے رہا ہے نا، میں کنداز شیشے نہ شیشے نہ گلاس کنداز شیشے نہ کنداز میں رہا ہے چھوٹا جنوں گا اس نے جس کی بایا اپر تھوڑے جے گارنش کرنے واسطے تھوڑے جے میں یوز کیتے ہیں ٹماٹر، منٹ سوس، منٹ سوس ہے ریڈی میڈ ہے تیار ہوئی ہوئی بازار نہیں ہے رہا نا، نال سویٹ چلی سوس اس کے تھوڑا کلر فل کرنے واسطے نال سویٹ چلی سوس ہونی ہے، اس نے دو ذائقے ہونے ہیں، یہ ہونی ہے تھوڑی جی ہاٹ بھی ہونی ہے تو سویٹ بھی ہونی ہے رہا نا، اس کے بعد میں بس اس نے تھوڑا جا پلین یوگٹ، یوگٹ میں کہ گریک سٹائل یوگٹ، اگر تصا کو نہیں تو اس کے تھوڑا جا میٹھا ہونا تھوڑا جا رہا نا اتنا کھٹا نہیں ہونا، الحمد للہ اس نے دہی پھلکی نہیں چار ساڑی ہوئی گئی تیار، اس کی رکھساں تھوڑی دیر فریج ہے بچ تو پھر بچے اس نے اسکولوں تو پھر ان شاء اللہ اس کی کھاساں ٹھنڈے ٹھنڈے یہ رہنا، الحمد للہ امید ہے کہ تصویر کی ویڈیو پسند ہے، اسی ویڈیو پسند ہے لائک کرے شیئر کرے تو چینل کی سبسکرائب کرے، تھینک یو ویری مچ، اللہ سننے والا ہے، اللہ حافظ.